सब लोगों ने रात का खाना खा लिया था। थकन सबके चेहरों पर आया थी। जैसे ही सब खाने से फारिग हुए, अम्मा ने अपनी आदत के मुताबिक बर्तनों की तरफ इशारा करते हुए कहा, आफरीन, अपने बाल बांधो और ये सारे बर्तन समेट कर किचन में ले जाओ बेटा। हो सके तो इन्हें ढक भी देना। मैले बर्तन रात में यूं ही छोड़ देना ठीक नहीं है, नौसत फैलती है और बरकतें घर से हमेशा रुखसत हो जाती हैं। अम्मा का लहजा हमेशा की तरह नसीहत भरा था, लेकिन मैं जानती थी कि उनकी बातों में किसी हद तक हकीकत पोशीदा होती है। और ये क्या, आजकल तुम शाम के वक्त नहाकर खुले बालों के साथ सोती हो? बेटा, ये सब कुछ ठीक नहीं है। रात के वक्त हवाई मखलूक घरों में उतरती है और सुना है कि जवान लड़कियों पर कब्जा कर लेती है। अम्मा की ये बात सुनते ही मैंने जोर से कहकर लगाया, अम्मा, आप भी ना कैसी पुरानी बातें करती हैं। ये कैसी पुरानी बातें करती हैं? ये सब तो पुराने ज़माने की बातें हैं। आजकल के दौर में लोगों को ऐसी बातों से डर नहीं लगता। अब तो लोग खुद ही जिन्नात जैसे हो गए, उन्हें किसी और मखलूक से डरने की ज़रूरत ही नहीं है। मेरी बात सुनकर अम्मा ने एक गहरी सांस ली और सर हिला दिया, जैसे उनके दिल में कहीं खौफ अब भी बाकी था। भाई, अम्मी और भाभी सब अपने कमरों में जा चुके थे और पूरा घर खामोशी में डूबा हुआ था। मैं अकेली थी। अम्मा की बातों का असर भी नहीं लिया, शायद इसलिए कि मैं उन्हें सिर्फ किस्से कहानियाँ समझती थी। मैंने अपने बाल बांधने की जहमत भी नहीं की और बगैर ध्यान दिए बर्तन समेटने शुरू कर दिए। अभी चादर उतार कर कुर्सी पर रखी, क्योंकि सब लोग अंदर जा चुके थे और मुझे किसी का खौफ नहीं था। बर्तन समेटते हुए अचानक मेरी समात में दूर शहनाइयों की आवाज़ आई। हमारी छत से सड़क साफ नजर आती थी और अक्सर वहां से बारातें गुजरती थी जो घर की खामोश गुजर रही होगी। शहनाई की वो खास धुन मुझे हमेशा अपनी तरफ मुतवज्जिह करती, जैसे हर बारात में छुपी कोई कहानी हो, कोई राज हो जो सिर्फ मैं समझ सकती हूँ। दिल में एक अजीब सा तजस्सुस जागा, क्या हो रहा होगा नीचे सड़क पर। ये सोचते हुए मैंने बर्तन समेटने वहीं छोड़े और तेज कदमों से छत की तरफ बढ़ गई। अम्मा और भाई तो सोने जा चुके थे, इसलिए मुझे कोई रोकने वाला नहीं था। मेरे कदमों में एक तरह की बेचैनी थी, जैसे मैं किसी गैर मराई ताकत की तरफ खींची जा रही हूँ। छत पर पहुँचते ही मैंने इर्द गिर्द की फिजा को महसूस किया। रात का सुकून अजीब था, जैसे कि हवा में कोई छुपी हुई सरगोशी हो। छत से नीचे झांका तो देखने के लिए कुछ गैर मामूली नहीं था, मगर शहनाई की वो आवाज़ अब भी मेरे कानों में गूंज रही थी, जैसे कोई पुकार हो। एक लम्हे के लिए मैंने अपने दिल में अजीब सा खौफ महसूस किया, लेकिन मैंने खुद को ये सोचकर दिलासा दिया कि ये महज एक बारात होगी, जैसा कि हमेशा होता है। मगर अंदरूनी तौर पर मैं जानती थी कि ये रात आम रातों जैसी नहीं थी। मेरे खुले बाल हवा में झूल रहे थे और मैं खुद को बिल्कुल आज़ाद महसूस कर रही थी, जैसे कि मेरी रूह हवा के साथ परवाज कर रही हो। लेकिन मुझे इल्म नहीं था कि ये वो लम्हा है जब मेरी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदलने वाली है। शायद ये अम्मा की नसीहत थी, या शायद हवा में कोई अजीब सी ताकत, लेकिन मुझे यूँ महसूस हो रहा था कि मैं उस वक्त किसी बड़े वाक़े का हिस्सा बनने जा रही हूँ। छत पर खड़े खड़े मुझे दूर से एक मंजर दिखाई दिया। वो कोई आम बारात नहीं थी, ना ही वो लोग कोई आम इंसान लग रहे थे। उनके कद लंबे थे, उनके चेहरे धुंधले नजर आ रहे थे, जैसे हवा में किसी मखलूक की परछाइयाँ हों। मेरी धड़कन तेज हो गई और मैं बेसाख्ता अपने बालों को छूने लगी। तब मुझे अम्मा का नाम आफरीन है और मेरी उम्र 22 साल है। बचपन से ही मैं अपनी अम्मा की लाडली थी, क्योंकि मैं उनकी अकलौती बेटी थी। अम्मा की तवज्जो और मोहब्बत हमेशा मुझ पर मरकूज रही, शायद इसलिए भी कि मेरे बड़े भाई फारूक की शादी को कई साल गुजर चुके थे, मगर उनके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। भाभी अक्सर इस गम में गुमसुम रहती, घर में खामोशी सी छाई रहती। मैं ही थी जो इस खामोशी को तोड़ती, घर में चहचहाती फिरती, सबको हंसाने की कोशिश करती और अपने मखसूस अंदाज से माहौल में ज़िंदगी भरती। मेरे बाल हमेशा मेरी खूबसूरती का मरकज़ रहे और उनकी वजह से मेरी शख्सियत में अलग ही कशिश पैदा हो गई। लोग ना सिर्फ मेरे चेहरे की खूबसूरती की तारीफ़ करते, बल्कि मेरे बालों की भी बहुत तारीफ़ होती। मेरे बाल लंबे, घने और स्याह थे, जो मेरी शख्सियत में चार चांद लगा देते। यूँ तो मेरी शक्ल सूरत भी किसी शहजादी से कम नहीं थी,
مگر میرے بالو نے مجھے خاندان میں ایک شہزادی سے کم نہیں تھی، مگر میرے بالو نے مجھے خاندان میں ایک الگ پہچان دی تھی۔ جہاں بھی جاتی لوگ میرے بالو کے متعلق سوالات پوچھتے، ٹوٹ کے جاننا چاہتے تھے کہ میں ان کا اتنا خیال کیسے رکھتی ہوں۔ میرے بالوں کی خوبصورتی صرف میرے خاندان میں ہی نہیں بلکہ محلے میں بھی مشہور تھی۔ رشتہ داروں کی ہر تقریب میں جب میں شریک ہوتی تو لوگ میرے بالوں کو رشک بھری نظروں سے دیکھتے، یہ جاننے کی کوشش کرتے کہ میں ان کی دیکھ بھال کیسے کرتی ہوں۔ اکثر خواتین مجھ سے پوچھتی، آفرین تمہارے بال اتنے لمبے اور چمکدار کیسے ہیں؟ کوئی خاص تیل استعمال کرتی ہو یا کوئی خاندانی نسخہ؟ لیکن سچ تو یہ ہے کہ میری روزمرہ کی زندگی بالکل عام سی تھی۔ میں کسی خاص ٹوٹکے یا مہنگے تیل کا استعمال نہیں کرتی تھی۔ میری ماں ہمیشہ کہتی کہ میرے بالوں کی خوبصورتی قدرت کی دین ہے۔ میرے والد کا انتقال ایک عرصہ پہلے ہی ہو گیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میری ماں نے اپنے غم کو کم کرنے کے لیے میری دیکھ بھال میں خود کے اپنے بال باندھ کر رکھا کرو ورنہ جنات عاشق ہو جاتے ہیں۔ لیکن میں اماں کی بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتی اور ہنس دیتی، کیونکہ مجھے ایسی کسی بات پر یقین نہیں تھا۔ اماں تو شاید اپنے تجربے کی بنیاد پر صحیح کہہ رہی ہوں، لیکن میں کیا کرتی؟ آج کل کے دور میں ایسی باتوں پر کون یقین کرتا؟ جنات کا عاشق ہو جانا یہ کبھی پہلے باتیں اچھی لگتی ہوں گی، لیکن اب تو آج کل دنیا اتنی جدید ہو گئی ہے کہ جنات کا ذکر بھی عجیب سا معلوم ہوتا ہے۔ یہی بات تھی کہ میں اماں کی باتوں پر کان نہ دھرتی۔ یوں بھی مجھے کھلے بال رکھنا پسند تھا، چونکہ میرے بال خوبصورت تھے، لمبے گھنے تھے۔ اسی وجہ سے جب انہیں کھولتی تو ان کی خوبصورتی دو چند ہو جاتی۔ مجھے یوں لگتا جیسے دن میں رات ہو گئی ہو، کیونکہ لوگ میرے بالوں کے بارے میں کچھ ایسا ہی کہتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ میں اماں کی باتوں پر دھیان ہی نہ دیتی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ باتیں ایک نہ ایک دن چل کر سچ ثابت ہوں گی، اور میں ایک ایسے مسئلے سے دوچار ہوں گی جس سے نکلنے کے لیے مجھے اچھا خاصا وقت لگے گا۔ آج بھی اماں کی نصیحت کے مطابق میں نے بالکل عمل نہیں کیا، نہ تو اپنے بالوں کو باندھا اور نہ ہی میں نے کھلے بالوں کے اوپر دوپٹہ اوڑھا، بلکہ اسی طرح ہی اپنا کام نپٹانے لگی۔ لیکن شہنائی کی آواز نے مجھے جیسے بے خود سا کر دیا۔ یہ آواز نہ جانے کیوں ہمیشہ میرے ساتھ ایسا کرتی تھی۔ میں چپ چاپ دبے پاؤں چھت پر چلی آئی۔ اس وقت سارا گاؤں ایک خاموشی میں ڈوبا تھا۔ یہاں پر لوگ سرے شامی سو جاتے تھے۔ اس وقت بھی یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے سارا گاؤں سو رہا ہے۔ میں چھت پر آئی تو کھلی تازہ ہوا نے میرا استقبال کیا، جو میرے کھلے بالوں کو اڑانے لگی۔ میں اپنے بالوں کو سمیٹنے میں ہلکان ہو رہی تھی، لیکن پھر میں نے یہ کوشش ترک کر دی اور انہیں ہوا کے ساتھ کھیلنے دیا۔ چپ چاپ مڈیر کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی، رہا تھا جیسے بہت دور سے آ رہی ہو۔ تبھی سڑک کے اوپر انسانوں کا ایک ہجوم دکھائی دے گیا، لیکن نہیں، وہ تو انسان لگ ہی نہیں رہے تھے۔ اتنے لمبے لمبے قد اور عجیب سا انداز کہ انہیں دیکھتے ہی میرے اندر ایک عجیب سی طاقت اور کیفیت پیدا ہو گئی۔ میں ایک جھرجھری لے کر رہ گئی۔ ہوا کی سرگوشیاں بھی جاری تھی، شہنائی کی آواز ابھی بھی کانوں میں آ رہی تھی۔ میں بے خود انداز میں سامنے جاتی بارات کو دیکھ رہی تھی۔ اس بارات میں بے حد رونق تھی، وہ کافی لوگ تھے اور ایک سجا سجایا دلہا جو سب سے آگے تھا۔ لیکن ایک خاص بات یہ تھی کہ وہ بارات پیدل تھی، کسی سواری کے اوپر نہیں تھی۔ تبھی اچانک مجھے یوں محسوس ہوا کہ جیسے اس بارات میں سے کسی نے میری طرف دیکھا ہے۔ میں گھبرا سی گئی کیونکہ نظروں کی تپش مجھے اتنی دور سے محسوس ہو رہی تھی۔ میں ایک دم مڈیر سے پیچھے ہوئی، یوں لگ رہا تھا جیسے میری چوری پکڑی گئی ہو۔ اچانک اس نظر کا کیسا اثر تھا جو دل پر عجیب سے انداز میں پڑا تھا، اور اس وقت میری کیفیت بہت عجیب ہو گئی۔ مجھ سے اپنی گھبراہٹ پر قابو پانا مشکل ہو رہا تھا۔ میں گہرے سانس بھرنے لگی۔ دل کیا کہ دوبارہ ایک دفعہ مڈیر کے پار دیکھوں، اور میں نے یہ غلطی دوبارہ کر لی۔ مڈیر کے پار دیکھنے پر ان آنکھوں کی چمک مجھے دور سے بھی واضح محسوس ہو رہی تھی، اور شہنائی کی آواز اب تیز ہو گئی۔ یوں لگ رہا تھا کوئی میرے کانوں کے قریب شہنائی بجا رہا ہو۔ میں ایک دم گھبرا گئی، اور اس وقت دل پر قابو رکھنا بہت مشکل ہو رہا تھا، اس لیے گھبرا کر مڈیر سے ہاتھ ہٹائے اور فوراً تیزی سے سیڑھیاں اتر آئی۔ گھبراہٹ میرے چہرے سے ظاہر ہو رہی تھی۔ بال اب بھی ہوا سے سرگوشی کر رہے تھے، اور
मैं अपनी घबराहट पर काबू पाते हुए फौरन बर्तन बावर्ची खाने में रखकर कमरे में आ गई। उस वक्त मुझे अजीब सी कैफियत महसूस हो रही थी। मैं समझ नहीं पा रही थी कि आखिर मैं किन कैफियत का शिकार हूँ। आखिर मुंडेर के पार बारात में मुझे ऐसा क्या दिखाई दिया जिसने मेरे पैरों तले से ज़मीन निकाल दी, जिसने मेरे ऊपर इतनी घबराहट तारी कर दी कि मुझे कुछ और समझ ही नहीं आई और मैं घबराहट में नीचे उतर आई। न जाने क्या हुआ, एकदम से मैंने गैर इरादी तौर पर बालों को बांधा और कैचर लगाकर बिस्तर पर लेट गई। लेकिन बिस्तर पर लेटने के बाद भी मुझे सुकून नहीं था। मेरे अंदर एक सन्नाटा फैला था जिसने मेरी कैफियत कुछ अजीब सी कर दी। उस वक्त मुझे और तो कुछ सुझाई नहीं दे रहा था। मैंने आंखें बंद करके सोने की कोशिश की और काफ़ी देर तक नींद से लड़ती रही, लेकिन मुंडेर के पार की वो दो चमकती आंखें अब भी मुझे अपने इर्द गिर्द महसूस हो रही थी। यूं लग रहा था जैसे अब भी कोई देख रहा हो मुझे। वो रात मेरी बहुत बेचैन गुजरी थी और सारी रात उसी तरह परेशानी के आलम में कभी सोई, कभी जागी और कभी उठकर बैठ जाती। सुबह हुई तो अम्मा ने मेरी आंखों को देखकर पूछा, आफरीन बेटा, क्या बात है? तुम्हारी आंखें तो बहुत सुर्ख हो रही हैं। क्या रात से सोई नहीं हो? मैंने अम्मा से नज़रें चुराई और कहा, अम्मा, नींद तो नहीं आई, बस सोई जागती कैफियत रही। तो कुछ तबीयत भी बोझल हो रही थी, शायद मौसम का असर है। मैंने अम्मा से ज़्यादा जैसे खुद को तसल्ली दी तो अम्मा कहने लगी, इसीलिए तो तुझे कहती हूँ अपने बाल बांध कर रखा करो। अब मैं तुम पर नज़र का दम करती हूँ, ज़रूर किसी न किसी की नज़र लग गई होगी। लोग वैसे भी तुम्हारे बालों को बहुत नज़र भर कर देखते हैं। अम्मा ने ये कहते फ़ौरन दुपट्टे को सर पर ओढ़ा और मेरे ऊपर दम करने लगी। अम्मा के दम से एकदम मेरे अंदर सुकून उतर गया। यूं लग रहा था जैसे मैं बिल्कुल हल्की फुल्की हूँ। यकायक मेरी पलकें बोझल होने लगी और नींद ने मुझ पर गलबा पा लिया और मैं बेपहर हो चुकी थी और उस वक्त मैं खुद को काफ़ी हल्का महसूस कर रही थी। रात वाली बेचैनी और घबराहट ख़त्म थी और अम्मा के दम ने मेरे अंदर भी साफ शफाफ मुझे कर दिया था। नहाकर मैंने कपड़े बदले, खुले बालों के साथ सहन में आकर बैठ गई। इरादा था कि बाल सुखा लूं, लेकिन अम्मा ने देखते ही नसीहत शुरू कर दी और कहने लगी, आफरीन, तुमने फिर बाल खुले छोड़े, इन्हें फ़ौरन सुखाओ और बांधो। पहले ही तुम्हें नज़र लगी है, जब तक तुम्हारा दम मुकम्मल नहीं हो जाता तुम बाल खुले नहीं छोड़ोगी। अम्मा के नसीहत भरे अंदाज पर आज मैं घबरा गई, क्योंकि कल वाली कैफियत के बारे में मुझे याद आ गया था। इसीलिए मैंने फ़ौरन उठकर बालों को बांधा और सुकून से काम निपटाने लगी। आज भाभी की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, वो भी सुबह से कमरा बंद किए पड़ी थी। ऐसे में सारे कामों का बोझ मेरे ऊपर ही था। जैसे ही काम निपटा कर फारिग हुई तो दरवाजे पर दस्तक हुई, साथ ही एक दरवेश की सदा बुलंद हुई। मैं फ़ौरन उठी, कनस्तर से आटा डालने तक आ गई। दरवाज़ा खोलकर दरवेश के थैले में आटा डाला तो वो एकदम मुझे कहने लगा, अपने बालों को खोल कर रखा करें, रात तुम बहुत खूबसूरत लग रही थी। ये कहकर वो दरवेश एकदम वहाँ से चला गया, लेकिन उसका लहजा और उसकी आंखें मेरी निगाहों में महफूज रह गए। मैं एकदम जैसे किसी जादुई कैफियत में दाखिल हो गई। यूं लग रहा था जैसे उस लहजे को मैंने पहले भी सुना है, उन आंखों को मैंने पहले भी देखा है। घबराहट में फ़ौरन दरवाज़ा बंद किया और अंदर आ गई। दिल उस वक्त तेज़ तेज़ धड़क रहा था। आखिर वो दरवेश कौन था? आखिर उसने मुझे रात कहाँ देखा था? उसके कहने का क्या मतलब था? मुख्तलिफ सवाल मेरे दिमाग में चकराने लगे और सर था कि दर्द से फटने वाला हो गया। क्या वाकई वो सच होने जा रहा था जो कभी अम्मा ने मुझसे कहा था? क्या वाकई अम्मा के अंदाजे दुरुस्त थे? क्या वाकई मैं किसी जिन्नात की नज़र का शिकार हो गई हूँ? इस सोच का आना था कि मैं एकदम घबरा गई और घबराना शुरू कर दिया। अम्मा कमरे से बाहर आई और मुझे इस तरह तेज़ कदमों से टहलते देखा तो कहने लगी, आफरीन, क्या बात है? मैं देख रही हूँ सुबह से कुछ घबराई और तुम्हारी हरकतें भी अजीब सी हैं। क्या बात है, कोई परेशानी है? अम्मा ने मुझसे दरियाफ्त किया। अम्मा के लहजे की फिक्रमंदी और अंदेशे को भांपते हुए मैंने खुद पर काबू पाया और कहा, नहीं अम्मा, सब कुछ ठीक है, बस न जाने क्यों आज तबीयत घबरा रही है और अजीब सी बेचैनी लगी है। मैंने अम्मा को टालते हुए कह दिया तो अम्मा कहने लगी, बेटा, जितना हो सकता है जिक्र किया करो, जिक्र करने से तबीयत बेहतर रहती है। मैंने अम्मा की बात सुनकर सर हिलाया। अम्मा सच्ची तो कह रही थी, लेकिन न जाने क्यों मैं कभी अम्मा की बात न मानती और ना ही उनकी बातों को अहमियत देती।
उस वक्त मेरा दिल चाहा कि अम्मा की बात पर अमल करूं और मैंने जिक्र करना शुरू कर दिया। कुछ देर के बाद तबीयत संभलना, जैसे ही रात हुई और इशा के बाद सब खाना खाकर फारिग हुए, तभी शहनाइयों की आवाज़ सुनाई देने लगी, जिससे मेरा दिल अजीब ही तर्ज पर धड़कना शुरू हो गया। मैं बेखुदी की कैफियत में आ गई और एकदम से फिर से सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर आ गई। उस वक्त बाल खुले हुए थे, क्योंकि मैंने शाम को ही नहाकर बालों पर दुपट्टा लिया था और उन्हें बांधा नहीं था। लेकिन चूंकि अब मैं छत पर आ रही थी, तो चलती हुई तेज हवा ने मेरे बालों को बिखेर दिया। मैं जैसे दबे पांव मुंडेर के पास आ गई और खुली सड़क पर देखने लगी। सामने ही सड़क पर उस वक्त खामोशी का राज था, कोई भी नजर नहीं आ रहा था। मैं चुपचाप वहां खड़ी हो गई। शहनाइयों की आवाज़ अब भी मेरे कानों में रस घोल रही थी और मेरे वजूद को बेखुद कर रही थी। मैं एक मैकान की कैफियत में न जाने कितनी देर वहां खड़ी रही कि यकायक मुझे सड़क पर दूर से आती हुई बारात दिखाई दी। उस बारात को देखकर मेरे दिल में देर वहां खड़ी रही कि यकायक मुझे सड़क पर दूर से आती हुई बारात दिखाई दी। उस बारात को देखकर मेरे दिल में अजीब सी कैफियत पैदा हो गई। मैं बिना पलकें झपकाए वो बारात देख रही थी और तभी अचानक से दो निगाहों की तपश ने मुझे रुख बदलने पर मजबूर कर दिया और एकदम से मेरे दिल पर घबराहट तारी कर दी। मैं घबरा कर मुंडेर से पीछे हट गई। न जाने वो कौन था जो इतनी दूर से देखता था कि उसकी निगाहों की तपश मुझे महसूस होती और मैं घबरा सी जाती। उस वक्त भी कुछ ऐसा ही हाल था। मैं फौरन पीछे हट गई और अपने तेजी से धड़कते दिल पर काबू पाने लगी। शहनाइयों की आवाज़ जो पहले से तेज हो गई थी और बहुत करीब महसूस हो रही थी, अब एकदम से दूर होती जा रही थी। मैंने फिर नीचे जाने का इरादा किया और जैसे ही पलटी तो ये देखकर मेरा रंग जर्द पड़ गया। सामने ही छत पर एक बहुत खूबसूरत नौजवान खड़ा था। उसने सफ़ेद रंग का लिबास पहन, सर पर सफ़ेद ही रंग का रुमाल बांधा था। उसके अंदर एक बड़ी खूबसूरत सी खुशबू उठ रही थी जो तेज़ी से मेरे हवासों पर छा रही थी। उसने अपने हाथ पीछे कमर पर बांध रखे थे और बड़ी पुरशौक निगाहों से मेरी तरफ देख रहा था। न जाने मुझे क्या हुआ, मैं एकदम से अपने हाथ बालों की तरफ ले जाने लगी और उन्हें बांधने लगी, क्योंकि तेज़ हवा की वजह से वो संभल नहीं रहे थे और बिखरते जा रहे थे। मैं जब ही उन बालों को बांधने लगी, लेकिन तभी उस नौजवान ने आंखों ही आंखों में मुझे इशारा किया और कहने लगा, इन बालों को मत बांधो, खुला रहने दो, ऐसे अच्छे लगते हैं। उसके अंदाज में एक इसरार था और उकसाने वाली कैफियत थी। न जाने क्या हुआ, मैं एकदम रुक गई और अपने बालों को खुला छोड़ दिया। बेबसी से उसकी आंखों में देखने लगी और कहा, तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रहे हो? मेरे इस तरह पूछने पर वो कहने लगा, मैं एक जिन्नज़ाद हूँ और मेरा बारात से गुजर रहा था, लेकिन जिस दिन तुम्हें देखा दोबारा आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं हुई। कल भी तुम्हें छुप छुप कर देख रहा था। तुम्हारे खुले हुए हवा के दोष पर बिखरे बाल मुझे अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहे थे। बेइख्तियार मैं उनकी तरफ खींचा चला आया। अभी मैं तुम्हें देखकर खींचा चला आया हूँ। न जाने क्या बात है, ये कैसी कशिश है, कैसा राज है जो मेरे और तुम्हारे दरमियान फैल गया है। उस शख्स की बातें उसी की तरह खूबसूरत और मुतासिर कुन थी। मैं हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रही थी। यकीन नहीं आ रहा था कि वो शख्स एक जिन्नज़ाद है। कहीं से भी वो जिन्नात नहीं लगता था। इतना खूबसूरत और मुतासिर कुन शख्सियत का मालिक मुझे बिल्कुल ही मुख्तलिफ लग रहा था। न जाने उस लम्हे मुझे क्या हुआ। मैं जो उसकी तरफ टिकटिकी बांधे देख रही थी, एकदम से जैसे खुद पर काबू नहीं रख पाई और फौरन भागी और नीचे चली आई। उस वक्त मेरे दिलो दिमाग पर अजीब सी बातें चल रही थी और मैं समझ नहीं पा रही थी कि आखिर मेरे कुछ क्या हो रहा है। नीचे आते ही जो सबसे पहला ख्याल मेरे दिल पर हावी हुआ वो यही था कि अम्मा की बात सच साबित हो गई। खुले बालों पर वाकई जिन्नात आशिक होते हैं और आज मुझे इस बात का तजुर्बा हो गया था। मैं बेसाख्ता घबरा गई। जिन्नात का नाम सुनना और बात थी और उनको अपने रूबरू यूं देखना, फिर उस शख्स का मुझ पर यूं आशिक हो जाना, ये कुछ और था। इसी बात ने मेरे ऊपर एक अजीब सी घबराहट तारी कर दी। मैं नीचे तो आ गई, लेकिन ये लग रहा था कि मेरा एक हिस्सा कहीं छत पर रह गया है। उसकी निगाहें अभी भी मुझे अपने इर्द गिर्द महसूस हो रही थी। अगले दिन मैं नहाने के बाद फौरन ही बालों को बांध चुकी थी। न जाने क्या बात थी, मुझे शदीद घबराहट हो रही थी। रात वाला वो वाक़या ख्वाब की तरह मालूम हो रहा था। यूँ लग रहा था जैसे मैंने कोई भयानक ख्वाब देखा हो।
وہ شخص اور اس کا وجود وہاں نہیں تھا، بلکہ وہ تو کوئی اور ہی تھا۔ وہ جن ذات نہیں تھا، بلکہ شاید میرا امتحان لینے کے لیے آیا ہو۔ میں عجیب سی کیفیت کا شکار تھی، تبھی اپنے آپ کو مصروف کر لیا۔ اماں میرے رنگ ڈھنگ دیکھ رہی تھی اور کہنے لگی، آفرین بیٹا، میں تمہاری طرف سے تشویش کا شکار ہوں۔ کیا بات ہے، تم کچھ پریشان دکھائی دیتی ہو؟ تمہارے اندر کچھ تبدیلی سی آ گئی ہے، تم کچھ بدلی سی لگ رہی ہو۔ اماں نے بغور مجھے دیکھتے ہوئے تشویش سے پوچھا تو اماں کی پریشانی کے خیال سے میں نے انہیں مطمئن کر دیا اور کہا، نہیں اماں، ایسا کچھ نہیں ہے، بس موسم بدل رہا ہے تو اسی وجہ سے دل پر کچھ گھبراہٹ طاری ہے، اور تو کوئی بات نہیں۔ میں نے ایک دم سے اماں سے نظریں چرا لی۔ اب میں اماں کو کیا بتاتی کہ آپ کی بات سچ ثابت ہو گئی ہے، آپ کے خدشات درست نکلے اور میں ایک جن ذات کی نظر کا شکار ہو گئی ہوں۔ مجھ پر جنات عاشق ہو چکے ہیں۔ آج میں نے پہلے ہی سوچ رکھا تھا کہ میں چھت پر نہیں جاؤں گی۔ جتنا بھی ہو سکا میں یہی کوشش کروں گی کہ نہ تو بال کھلے رکھوں نہ ہی چھت پر جاؤں، کیونکہ مجھے یوں لگتا تھا کہ کھلے بالوں سے چھت پر جانے سے مجھ پر یہ زیادہ اثر انداز ہو رہا ہے۔ اسی لیے میں نے اپنے آپ کو بے حد مصروف رکھا اور اپنا دھیان بٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی وہ شہنائی کی تیز آواز میرے کانوں میں گونجی، میرے چلتے ہاتھ رک گئے اور میں بے خود سی ہو گئی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ چھت پر نہ جاؤں، لیکن جانے کیا بات تھی، میں کس کیفیت کے زیر اثر تھی، کون سی جادوئی طاقت مجھ پر حملہ آور ہو گئی تھی کہ میرا خود پر سے قابو ہی نہیں رہا، اور میں بے ساختہ قدم اٹھاتی ہوئی چھت کی طرف چلی آئی۔ چھت پر آ کر مڈھیر کے پاس کھڑے ہو کر دور سے آتی بارات دیکھنے لگی۔ بارات ابھی بہت دور تھی، لیکن شہنائی کی آواز بالکل قریب سے سنائی دے رہی تھی۔ میں دم بخود سامنے سڑک کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس وقت مجھے صاف محسوس ہو رہا تھا جیسے میں اپنے حواسوں میں نہیں ہوں، جیسے میں اپنے کنٹرول میں نہیں ہوں، مجھ پر کسی رہی تھی۔ اس وقت مجھے صاف محسوس ہو رہا تھا جیسے میں اپنے حواسوں میں نہیں ہوں، جیسے میں اپنے کنٹرول میں نہیں ہوں، مجھ پر کسی اور کا کنٹرول ہے۔ میں نہ جانے کتنی دیر چھت پر یوں ہی کھڑی رہی، کتنی دیر اس بارات کو دیکھتی رہی، شہنائی کی آواز سنتی رہی۔ وہ بارات گزر بھی گئی، لیکن شہنائی کی آواز نے ابھی بھی مجھے اپنے حصار میں لے رکھا تھا، اور دور کہیں سے آتی ہوئی وہ شہنائی کی آواز میرے دماغ کو جیسے جادو میں لے رہی تھی۔ میں اپنے حواس کھو رہی تھی۔ اس کے بعد میں نیچے نہیں آئی، چھت پر ہی رہی، اور نہ جانے کتنا وقت گزر گیا۔ میں وہیں کھڑی رہی۔ اچانک ہی چھت پر سیڑھیوں سے آواز سنائی دی تو اماں کا چہرہ کچھ دیر بعد نظر آیا۔ ارے آفرین بیٹا، تم چھت پر کیا کر رہی ہو؟ آدھی رات کا وقت ہو گیا اور اکیلی چھت پر کھڑی ہو، کیا بات ہے؟ اماں کی پریشان اور متفکر آواز سنائی دی۔ میں نے چونک کر اماں کو دیکھا، پھر ارد گرد چھت کی طرف دیکھا۔ مجھے خود سمجھ وقت چھت پر کیا کر رہی ہوں۔ میں گھبرا سی گئی اور اماں سے کہا کہ اماں، پتہ نہیں میں کیسے چھت پر آ گئی۔ ایک شہنائی کی آواز سنائی دی اور جیسے میرا خود پر قابو ہی نہیں رہا، میں بے ساختہ چھت پر آ گئی۔ اس کے بعد مجھے نہیں معلوم میرے ساتھ کیا ہوا۔ میں نے الجھے ہوئے انداز میں اماں سے کہا۔ اماں حیرانی اور پریشانی سے میرے چہرے کی طرف دیکھتی رہی۔ انہیں جیسے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، جبکہ اماں فوراً میری طرف بڑھی اور میرا ہاتھ تھام کر مجھے اپنے ساتھ لگا لیا۔ میرا سر تھپکنے لگی۔ آفرین بیٹا، پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اماں کی آواز میں اندیشے تھے، وسوسے تھے اور انجانا سا خوف تھا، میں جسے محسوس کر سکتی تھی۔ خود میں بھی اس وقت ایک عجیب سے خوف کے زیر اثر تھی اور سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ یہ وقت اپنے اندر عجیب سی مقناطیسیت رکھے ہوئے تھا۔ اس وقت مجھے جیسے خود کی خبر نہیں تھی، میں عجیب بدحواس ہو رہی تھی اور گھبرا رہی تھی۔ میرے اوپر گھبراہٹ اور پریشانی طاری ہو رہی تھی۔ اماں کے ساتھ لگے ہوئے میں نیچے تو آ گئی، لیکن پھر بھی ایک انجانے خوف نے مجھے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ اماں میرے قریب ہی بیٹھ گئی۔ اماں کی آنکھوں میں اس وقت فکر مندی اور اندیشے دکھائی دے رہے تھے۔ اماں میرے اوپر دمسا کرنے لگی۔ آہستہ آہستہ میرا سر تھپک رہی تھی۔ شاید اماں کو معلوم ہو گیا تھا کہ میں کس کیفیت کے زیر اثر ہوں، اسی لیے اماں نے نہ تو میرا ہاتھ چھوڑا، نہ ہی مجھ پر دم کرنا چھوڑا، اور نہ وہ یہاں سے اٹھ کر گئی۔ نہ تب مجھے نیند آ رہی تھی اور نہ ہی پھر اماں سو سکی۔ ہم ساری رات یوں ہی جاگتے رہے اور ایک دوسرے کو جیسے تسلی دیتے رہے۔ صبح ہوئی تو اماں کی طبیعت کچھ خراب تھی۔ رات جاگتے رہنے اور پریشانی کے باعث ان کے سر میں شدید درد تھا اور شاید بی پی بھی ہائی تھا۔
मैं अम्मा को दवा देकर कमरे में लिटाई और खुद बाहर सहन में आकर चारपाई बिछाकर लेट गई, क्योंकि उस वक्त सुस्ती तारी थी और कुछ भी करने था। भाभी ने मुझे बेवक्त लेटे देखा तो पूछने लगी, क्या हुआ आफरीन, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? देख रही हूँ कि तुम 2-3 दिन से कुछ परेशान हो। भाभी ने फिक्रमंदी दिखाई तो मैंने बस उनकी तसल्ली के लिए जवाब दे दिया, भाभी ऐसा कुछ नहीं है, बस रात को नींद ठीक से नहीं आई और अब बहुत सुस्ती पड़ी है, शायद कुछ देर सो जाऊंगी तो तबीयत बेहतर हो जाएगी। भाभी को जवाब देकर मैंने करवट बदल ली और सोने की कोशिश करने लगी, लेकिन अब भी नींद मेरी आंखों से बहुत दूर थी। अब मुझे उस वक्त कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। आंखें बंद करके मैं खामोशी से लेटी हुई थी। तभी मेरी आंखों के सामने एकदम वही जिनजात दिखाई देने लगा। वो अब भी मुझे बड़ी शौक वाली निगाहों से देख रहा था और तभी कहने लगा कि तुम बाल क्यों बांध कर रखने लगी हो? तुम्हारे खुले बाल मुझे अच्छे लगते हैं, ये मुझे रास्ता भुला देते हैं। मेरे तपते हुए जीवन में ये बरसात का वो एकदम वहाँ से गायब हो गया। तभी मैं जैसे एक झटके से बेदार हुई। इर्द गिर्द देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था, लेकिन खुशबू का एक झोंका अभी भी मुझे महसूस हो रहा था और साफ जाहिर था कि वो यहाँ पर था, क्योंकि ये खुशबू मुझे उस दिन छत पर भी महसूस हुई थी और अब भी अपने बेहद करीब महसूस हो रही थी। इस बात ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए और मैं एकदम से घबरा गई। अम्मा अभी तक सो रही थी। मैं उनके बराबर आकर लेट गई। आंखों में खौफ और अंदेशे थे, जबकि दिल में अजीब तरह के वहम थे। न जाने वो जिनजात क्यों मेरे पीछे पड़ गया है। कहीं अम्मा की बात ना मानकर मैंने अपना कोई नुकसान तो नहीं कर लिया? कहीं मेरी जिंदगी बर्बाद तो नहीं होने वाली? कहीं मैं भी जिन्नात की शरारतों का शिकार तो नहीं होने वाली? दोपहर तक अम्मा काफ़ी बेहतर हो चुकी थी और तभी वो कहने लगी, आफरीन बेटा, आप मुझे सब कुछ बता दे, सच सच बताओ तेरे साथ क्या हो रहा है। अगर तुम सब कुछ बता दे, सच सच बताओ तेरे साथ क्या हो रहा है। अगर तुम मेरी मदद नहीं करोगी तो मैं तेरी मदद नहीं कर सकूंगी, इसलिए तुझे मुझे सच बताना ही होगा। अम्मा ने मुझे नरमी से कहा तो मैं एकदम उंगलियां चटकाने लगी और फिर बेबसी से रोने लगी। अम्मा, मैंने आपकी बात नहीं मानी थी। मैं आपकी बातें कभी ध्यान से सुनती ही नहीं थी, हमेशा एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देती। और देखें, इस बात की मुझे कितनी बड़ी सज़ा मिली है। आज मैं एक एक लम्हा चौंक कर गुजार रही हूँ। मेरा हर लम्हा खौफजदा होकर गुजर रहा है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि आखिर मेरे साथ ये सब क्या हो रहा है। मैं नहीं जानती कि ये कब तक रहेगा, लेकिन ये जो कुछ भी है बहुत बुरा है। मैं इस कैफियत से निकलना चाहती हूँ। मैं पहले की तरह बेफिक्र और आज़ाद होना चाहती हूँ। मैंने रोते हुए अम्मा से कहा। अम्मा मुझे हौसला देते हुए कहने लगी, बेटा मुझे बता, ये सब कहाँ से शुरू हुआ? आखिर ये सब कहाँ से शुरू हुआ? आखिर ये सब क्या हो रहा है? फिर ही मैं तेरी कोई मदद कर पाऊंगी। अम्मा के पूछने पर मैंने एकदम गहरा सांस भरा, फिर उन्हें सब कुछ बता दिया, जिसे सुनकर वो खुद भी बेहद परेशान हो गई और कहने लगी, ये तो मेरी तवक्को से भी ज़्यादा मुश्किल बात है। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम ऐसे किसी मसले का शिकार हो जाओगी। इसीलिए तो मैं मना करती थी कि तुम अपने बालों को ढक कर रखा करो, इन्हें खुला मत छोड़ा करो। लेकिन तुम्हारे लिए मेरी बातें बेमायनी थी और तुमने हमेशा उन्हें गलत ही समझा। लेकिन कोई बात नहीं, अब भी वक्त बिगड़ा नहीं है। मैं ज़रूर इसका कोई ना कोई हल कर लूँगी। अपनी बच्ची को इस मुसीबत से निकाल कर रहूँगी। अम्मा ने मुझे मुलम्मत करते हुए साथ ही तसल्ली दी तो मैं फीका सा मुस्कुरा दी। अब एक बात का यकीन हो गया था कि अम्मा ज़रूर मुझे इस मुश्किल से निकाल देंगी। अगर वो जिनजात मुझ पर आशिक हो भी गया है तो यकीनन अम्मा के पास भी उसका कोई ना कोई हल होगा। मैं पहले से काफ़ी मुतमईन हो चुकी थी और तभी अम्मा असर के करीब घर से चली गई। मैंने पूछा भी कि अम्मा आप कहाँ जा रही हैं, मुझे भी साथ ले चलें? तो वो कहने लगी, नहीं बेटा, अभी नहीं, अभी मैं अकेली जाऊँगी। ज़रूरत पड़ी तो तुम्हें ले जाऊँगी, बस तुम दुआ करो कि हमारा काम हो जाए और तुम इस मुश्किल से निकल आओ। ये कहकर अम्मा ने सर पर चादर जमाई और घर से निकल गई, जबकि मैं पीछे अम्मा के लफ्ज़ों के बारे में सोचती रह गई। आज मैंने अपने दिल को मजबूत कर लिया था और यही इरादा किया था कि मैं छत पर नहीं जाऊँगी, क्योंकि छत पर जाने के बाद ही वो सारा सिलसिला शुरू हुआ था। बालों को मैंने पहले ही अच्छी तरह बांध रखा था, लेकिन कुछ देर के बाद ही एक सरगोशी सुनाई दी। सुनो,
انہیں کھول دو، میں راستہ بھولنا چاہتا ہوں۔ یہ آواز میرے رونگٹے کھڑے کر گئی۔ میں ڈر گئی، لیکن میں نے بالو کو نہیں کھلا چھوڑا، حالانکہ ارنے لگا اور سرگوشی کی وہ آواز ابھی بھی کانوں میں گونج رہی تھی۔ اماں کو گئے کافی وقت ہو چکا تھا۔ شام کا کھانا بھی میں نے بنا لیا تھا اور بھابھی اب روٹی بنانے لگی۔ تبھی کچھ دیر بعد تھکی ہاری سی آئی۔ اماں کا چہرہ دکھائی دیا۔ وہ بہت تھکے تھکے قدم اٹھا رہی تھی۔ میں فوراً بھاگ کر پانی کا گلاس لے آئی اور اماں کی خدمت میں پیش کیا۔ اماں نے ایک ہی سانس میں گلاس کو چڑھا لیا، کیونکہ ان کی آنکھوں سے دکھائی دے رہا تھا کہ اس وقت وہ کتنی پریشان ہیں اور کتنی تھکی ہوئی ہیں۔ میں نے اماں سے کچھ بھی نہیں پوچھا، حالانکہ میں اندر سے بہت بے چین تھی، لیکن پھر بھی میں چپ چاپ اماں کے قریب بیٹھ گئی اور تبھی اپنی سانسوں کو بحال کرتے ہوئے اماں کہنے لگی، میں گاؤں کے عامل کے پاس گئی تھی، اسے ساری بات بتائی ہے۔ اسی نے تمہیں بلوایا اور تمہارے اوپر عمل کرے گا۔ اس کے بعد تم ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جاؤ گی۔ دوبارہ کبھی کوئی جن ذات تم پر عاشق نہیں ہوگا، اور نہ ہی تمہیں وہ شہنازاد تم پر عاشق نہیں ہوگا، اور نہ ہی تمہیں وہ شہنائیوں کی آواز سنائی دے گی۔ وہ بارات اور اس میں شامل باراتی بھی تمہیں دکھائی نہیں دیں گے۔ تم ایسا کرنا، کل میرے ساتھ چلنا۔ اماں نے مجھے تفصیل سے آگاہ کیا تو میں سر ہلا کر رہ گئی، لیکن سچ بات تو یہ تھی کہ میں اندر سے خوف زدہ تھی۔ آخر نہ جانے میرے ساتھ کل وہاں پر کیا ہوگا۔ اس رات تو مجھے شہنائیوں کی آواز نہیں سنائی دی، لیکن نیند بھی نہیں آئی تھی۔ اگلے دن اماں کے ساتھ میں نے وہاں پر جانا تھا اور مجھے ابھی سے گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ نہ جانے وہاں میرے ساتھ کیا ہو اور کس طرح ہو، اس بات نے مجھے تھوڑا خوف زدہ کر رکھا تھا۔ میں سارا وقت اماں کے ساتھ موجود رہی اور پھر عصر کے قریب اماں کو لے کر عامل بابا کے پاس چلی گئی۔ وہاں پر میری جیسی اور بھی کافی لڑکیاں آئی ہوئی تھی اور ہر ایک کا مسئلہ کچھ ملتا جلتا ہی تھا۔ میں بھی اپنی باری کے انتظار میں بیٹھ گئی اور جیسے ہی باری آئی تو عامل بابا نے اپنا عمل شروع کیا۔ کچھ دیر کے بعد مجھ پر پھونک مارتے رہتے۔ کافی دیر پڑھائی کرنے کے بعد انہوں نے میرے پر دم کیا اور پھر کہنے لگے، بیٹی، یہ جنات تمہارے بالوں پر عاشق ہیں، انہیں تمہارے بال چاہیے۔ اگر تم یہ بال کٹوا دو تو ان جنات سے تمہارا چھٹکارا یقینی ہے، ورنہ شاید یہ اسی طرح تمہارے ساتھ رہیں، کبھی تمہاری جان نہ چھوٹے۔ عامل بابا کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے گھبرا کر اماں کی طرف دیکھا۔ اماں بھی پریشان اور متفکر دکھائی دے رہی تھی۔ جب ہی میں نے ہمت کر کے عامل بابا سے کہا، عامل بابا، اس کے علاوہ کوئی اور حل بتائیں، یہ بال تو مجھے بہت عزیز ہیں، میں انہیں کیسے کٹوا سکتی ہوں؟ میں نے عامل بابا سے کہا تو وہ نفی میں سر ہلا کر کہنے لگے، نہیں، اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے، تمہیں یہ کام کرنا ہی ہوگا، اور بہتر ہے کہ جتنی جلدی یہ کام کر لوگی اتنی جلدی تمہیں جنات سے چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔ عامل بابا نے دو ٹوک انداز میں کہا اور مجھے جانے کا اشارہ دے دیا۔ میں چپ چاپ خاموشی سے اماں کے ساتھ باہر آ گئی، لیکن اس وقت میرے اندر ایک طوفان اٹھ رہا تھا۔ یہ بال کٹوانے کا مطلب یہ تھا کہ میں نے اپنی شخصیت کو کھو دیا، کیونکہ یہ بال ہمیشہ سے میرے لیے پرکشش رہے ہیں اور کبھی بھی میں نے انہیں کٹوانے کا نہیں سوچا تھا، لیکن اب عامل بابا کی ہدایت کے مطابق شاید مجھے انہیں کٹوانا پڑ جائے۔ میں بہت بے دلی سے گھر لوٹی۔ سارے راستے میرے اور اماں کے درمیان کوئی بات نہیں تھی۔ میں جانتی تھی کہ جتنا یہ عمل میرے لیے تکلیف دہ ہے اتنا ہی اماں کے لیے بھی ہوگا، کیونکہ میری طرح اماں کو بھی میرے بالوں سے بے حد محبت تھی۔ وہ اکثر بٹھا کر مجھے کنگھا کرتی اور میرے بالوں کی تعریف کرتی، اس لیے مجھے اندازہ تھا کہ اماں خود بھی بے حد پریشان ہوگی، لیکن مجھے ہمت کرنا ہی تھی، اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں تھا۔ یہ ہمت کر کے مجھے جنات سے چھٹکارا پانا تھا۔ یہی سوچ کر میں نے اگلے ہی دن اپنے بال کٹوانا شروع کر دیے۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے انہیں کاٹا تاکہ مجھے اس تکلیف کا ہمیشہ اندازہ رہے۔ اماں نے سامنے آنے سے منع کر دیا اور چپ چاپ کمرے میں بند ہو گئی۔ میں جانتی تھی کہ بند کمرے میں اماں آنسو بہا رہی ہوں گی، کیونکہ یہ بات ہی ایسی تھی۔ پھر جتنی جلدی ہو سکتا تھا مجھے حقیقت کو تسلیم کرنا تھا۔ بالوں کو کاٹ کر میں نے ایک جگہ پر اکٹھا کر کے رکھ دیا۔ آئینے میں جب خود کو دیکھا تو مجھے لگا کہ جیسے کوئی اور عورت کھڑی ہے۔ وہ عورت میں نہیں ہوں جو آئینے میں نظر آ رہی ہے۔ اس بات نے میرے اندر بے بسی بھر دی اور میں ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے ہمت کر کے بال کاٹ تو لیے، لیکن
اب جب بھی اپنے کٹے ہوئے بالوں میں ہاتھ پھیرتی تو میری کیفیت عجیب سی ہو جاتی۔ اس کے بعد میں نے دوپٹہ سر سے نہیں اتارا، جیسے میں بھرے ہوئے بازار میں ننگی ہو گئی ہوں۔ کٹے ہوئے بال میرے سر پر بہت عجیب لگ رہے تھے اور دوپٹہ نہ اتارنے کی بھی یہی وجہ تھی۔ میں چپ چاپ اپنا دوپٹہ اوڑھے کام میں مصروف رہتی۔ اس دن سے یوں تو جن ذات مجھے دکھائی نہیں دی اور نہ ہی مجھے شہنائی کی آواز آئی، لیکن ایک بات تو طے تھی کہ یہ کٹے ہوئے بال مجھے ہر لمحہ اپنے ساتھ گزرے ہوئے واقعے کے بارے میں یاد دلاتے اور میں ان کے بارے میں سوچ کر جھرجھری سے لے کر رہ جاتی۔ عامل بابا کی ہدایت کے مطابق میں نے ان بالوں کو کچی زمین میں دبا دیا۔ اپنے ہاتھوں سے بالوں کو کاٹنے کا تکلیف دہ عمل میں نے کر تو لیا تھا، لیکن اب میں جب بھی بالوں کو دیکھتی یا محسوس کرتی تو مجھ پر ایک الگ ہی اذیت طاری ہوتی۔ کون ایسا نہیں تھا جس نے مجھ سے اس عمل کی وجہ نہیں پوچھی۔ ہر کسی کو جن ذات کے عاشق ہونے کے بارے میں معلوم نہیں تھا، اسی لیے میں نے بھی یہی کہا کہ بال خراب ہو رہے تھے اس لیے کٹوا دیا، لیکن لوگوں کو کیا بتاتی کہ میرے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اماں نے تو اس دن سے نظر بھر کر مجھے دیکھا ہی نہیں تھا، حالانکہ میں ہر وقت خود کو دوپٹے میں لپیٹ کر رکھتی، لیکن اماں مجھ پر نظر ہی نہیں ڈالتی۔ انہیں ڈر تھا کہ اگر وہ مجھے دیکھیں گی تو رونے لگیں گی اور وہ یہ اذیت برداشت نہیں کر پائیں گی۔ اگر یہی بات میں نے اماں کی پہلے مان لی ہوتی اور سر کو ڈھک کر سکارف میں رکھتی اور اپنے بالوں کو باندھ کر رکھتی تو شاید میرے ساتھ وہ سب نہ ہوتا، لیکن اب چونکہ میں سارے مرحلے سے گزر آئی تھی اور شاید آئندہ بھی کبھی مجھے اسی طرح کی صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑے، اسی لیے میں اب پہلے سے کچھ مطمئن تھی اور میں نے سوچ لیا تھا کہ اپنے بالوں کو زیادہ نہیں بڑھاؤں گی بلکہ مناسب حد تک رکھوں گی۔ وقت یوں ہی گزر رہا تھا، وہ کٹے ہوئے بال مجھے گزرے وقت کی یاد دلاتے، لیکن اب میں نے خود پر قابو پانا سیکھ لیا۔ اب میں پہلے سے بہل چکی تھی اور اماں بھی اب پہلے سے مطمئن ہو گئی تھی، کیونکہ وہ شہنائی کا سنائی دینا اور سامنے کا گزرنا، اس کے علاوہ اس جن ذات کی باتیں میں وہ سب بھول چکی تھی۔ آہستہ آہستہ کر کے خود کو اپنی زندگی میں مگن کر رہی تھی جیسے پہلے ہوتی تھی۔ انہی بے کیف سے دنوں میں ایک دن اچانک ہمیں خوشخبری ملی کہ بھابھی ماں بننے والی ہیں۔ اتنے عرصے بعد اس خبر کا سننا تھا کہ میں تو جیسے دیوانی ہو گئی۔ ہم سب اس دن کا کتنی بے صبری سے انتظار کر رہے تھے اور آج وہ دن خاموشی سے ہماری زندگی میں آ گیا۔ میں جو پہلے اپنے بالوں کی وجہ سے کافی پریشان اور افسردہ رہتی تھی، اب بھابھی کی اس خوشخبری کو سن کر میں مسکراتی رہی اور امید تھی کہ جلد ہی ایک ننھا سا مہمان ہماری گود میں ہوگا۔ اماں نے بھابھی کو بیڈ ریسٹ کا بول دیا اور خود سارا کام کرتی رہتی اور ساتھ مجھے بھی شامل رکھتی۔ یہ پہلی بار تھا کہ میں ماتھے پر بیلٹ ڈالے بنا گھر کے کام کرتی رہتی اور بھابھی کی خدمت کرتی، لیکن پھر اچانک ایک دن میں بے ہوش ہو کر گر گئی۔ اس بات نے اماں کو بے حد پریشان کیا۔ کچھ دیر کے بعد مجھے ہوش آیا تو اماں فکر مند تھی، اسی لیے مجھے فوراً عامل بابا کے پاس لے گئی اور جب انہیں ساری صورتحال بتائی تو وہ کہنے لگے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اس جن ذات کا دوبارہ تمہاری زندگی میں آنے کا کوئی مطلب ہی نہیں رہتا۔ وہ جس بات کے پیچھے آتا تھا وہ تو ختم ہو چکی ہے، لیکن پھر بھی میں پتہ لگانے کی کوشش کرتا ہوں۔ عامل بابا نے میرے اوپر کچھ پڑھائی کی اور پھر کہنے لگے، کیا گھر میں کچھ انوکھی بات ہوئی ہے؟ کیا کچھ ایسا ہوا ہے جو ہٹ کر ہے؟ عامل بابا نے اچانک پوچھا تو میں گھبرا سی گئی، جبکہ اماں کہنے لگی، جی بابا صاحب، گھر پر کافی سالوں بعد خوشخبری سنائی دی ہے، میری بہو کے یہاں اولاد ہونے والی ہے۔ اماں نے عامل بابا سے کہا تو وہ کہنے لگے، یہ تو اچھی بات ہے، لیکن تمہاری بیٹی کے اوپر یہ بات بھاری پڑ سکتی ہے، اس لیے اسے جتنی جلدی ہو سکتا ہے کہیں اور بھیج دو یا پھر بہو کو بھیج دو تاکہ ان دونوں کا آمنا سامنا نہ ہو، اسے کسی ایک کو کھو دو گی۔ عامل بابا کے کہنے پر میں اور اماں بے حد پریشان ہو چکے تھے۔ ہمیں جیسے اس بات کا یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ ایک بار پھر زندگی ہمیں کسی نئے دہرائے پر لے آئی تھی، لیکن عامل بابا نے جو کہا تھا ہمیں وہ پورا کرنا تھا، اور بھابھی کی ڈلیوری ہونے تک میں خالہ کے گھر پر ہی پھر رہی۔ اماں نے مجھے وہاں چھوڑ دیا۔ حالانکہ اماں کا دل بے حد پریشان تھا، لیکن اب مجبوری کے باعث انہیں یہ قدم اٹھانا پڑا۔ بھابھی کے گھر پر جب خوبصورت بیٹے نے جنم لیا تو اماں مجھے واپس لے آئی۔ اپنے گھر پر آ کر میں بے حد خوش تھی۔ میرے بال بھی اب پہلے سے بڑھ چکے تھے اور میں جیسے گزرے ہوئے وقت کو بھلانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن
ابھی بھی کبھی کبھی ایسے لگتا کہ جیسے کوئی میری طاق میں ہے، جیسے کوئی میرے انتظار میں ہے اور مجھے جلد از جلد کسی طریقے سے دھوکہ دے کر دوبارہ اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ لیکن زندگی میں 5 وقت کی نماز کو شامل کر لیا تھا اور اماں کے بتائے ہوئے وظائف بھی کرتی رہتی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب ان چیزوں سے مجھے خود ہی نبرد آزما ہونا ہے، ان حالات سے اب مجھے خود ہی نکلنا ہے، ورنہ شاید میری ساری زندگی اسی پریشانی میں گزر جائے گی اور میں دوبارہ کبھی پہلے جیسے